बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सरकारी मुलाजमीन की जानिब से हुकूमत को पेश करदा मुतालबात पर तेज़ी से पेशरफ्त जारी है। अब तक क्या पेशरफ्त हुई, आइए आलम ब्राइट ग्रैंड अलायंस के रहनुमा रहमान अली पाजवा से सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों, भाइयों, साथियों को सलाम। सिंध से हमारे साथी भाई आए थे, उन्होंने गिफ्ट किया है। ज़रा लुक चेंज लग रही होगी आपको। सबसे पहले तो मैं साथियों को अपडेट देता चलूँ रिगार्डिंग जो मीटिंग हुई थी 15 तारीख की हमारी, जिसमें हमारे अली मोहम्मद ख़ान साहब थे। डिफेंस मिनिस्टर ने चेयर करना था, इलेक्शन की वजह से मसरूफ़ थे। उसके मिनट्स जो हैं आज वो जारी हो गए हैं। जैसा कि आपको बताया था मैंने पहले भी कि ब्यूरोक्रेसी जो है 3 वफाकी वज़रा के साइन हुए हैं उस एग्रीमेंट के ऊपर, अपग्रेडेशन को बड़ा लंबा खींच के लेके जाना चाह रही थी। और जो 30 तारीख को हमारा एहतजाज भी था, मैंने यही कहा था कि ये MS विंग की स्टडी का इन्होंने दे दिया, प्राइम मिनिस्टर ने उसका कर दिया। तमाम जितने भी कैडर्स हैं उसमें बताता चलूँ कि मीटिंग से हट के जो समरी थी, MS विंग ने 22 तारीख को उसके ऑर्डर्स जो है कॉन्स्टिट्यूशन की है स्टडी के लिए तमाम डायरेक्टर जनरल्स को उन्होंने मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़, डिवीजन्स और जो इदारे हैं वो असाइन कर दिए हैं कि वो डाटा वहाँ से कलेक्ट करें। डेफिनेटली एक पूरे पाकिस्तान की अब ये स्टडी होनी है। पहले तो मिनिस्ट्रियल पोस्ट थे और बाकी उन्होंने कहा था कि इनामली कमेटी दीगर कैडर्स को देखेगी, और इनामली कमेटी ने भी ज़ाहिर बात है केस टू केस बेसिस पे देखना था, उसके ऊपर टाइम लगना था। अब ये MS विंग की स्टडी हो रही है, तमाम इदारे इसके अंदर आ जाएंगे और ये तकरीबन 10 दिन के अंदर उन्होंने डिज़ाइन करना था कि क्या कहाँ कहाँ से डाटा जो है वो करना है। 1 महीने का टाइम जो है उनको दिया गया है कि उन्होंने सारे का सारा डाटा इकट्ठा करना है, और उसके बाद स्टडी तमाम DGs जो हैं उसके ऊपर स्टडी करेंगे, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर की डायरेक्शन है कि ये स्टडी करनी है। अब ये भी बाउंड है, उससे पीछे नहीं हट सकते। और 40 दिन जो है इन्होंने एनालाइज करना है डाटे के ऊपर कि किस किस मिनिस्ट्री, डिवीज़न, इदारा, कोई भी इदारा है हमारा जो वफाक के अंदर आता है कि उसके अंदर कौन कौन सी पोस्ट जहाँ पे रिक्वायर्ड है अपग्रेडेशन करनी है। और 10 दिन मज़ीद लगेंगे इसके अंदर रिपोर्ट राइटिंग के। तो 3 महीने का टाइम, ब्यूरोक्रेसी ने बड़ी अक्लमंदी का ये काम किया कि इसको आगे लेके जाएं। वफाकी वज़रा से जो एक कमिटमेंट थी उससे भी हटे। बट जो मीटिंग थी उसके अंदर मैंने इस चीज़ को पॉइंट आउट किया, जो MS विंग की स्टडी की ये बात कर रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट सेक्रेटरी तो ऑलरेडी उसकी अप्रूवल दे चुके हुए हैं। मिनिस्ट्रियल पोस्टें जो क्लरिकल जो पोस्टें थी, जिसमें नायब कासिद जो क्लास 4 है हमारी, इसके 2 स्केल ऊपर, UDC, LDC, असिस्टेंट और सुपरिटेंडेंट के हवाले से तो उन्होंने कहा था कि इनको करते हैं, रिकमेंडेशन दे दी थी। बाकी जितने भी कैडर्स हैं उसकी अपग्रेडेशन करनी थी। तो वो उसको मैंने उस मीटिंग में हाईलाइट किया कि ऑलरेडी MS विंग इसके ऊपर अपनी रिकमेंडेशंस दे चुका हुआ है, सेक्रेटरी स्टैफ की अप्रूवल से है, इनको तो फौरी तौर पे अपग्रेड करें। और इनके जहन में था कि शायद ये ज़ुबानी कलामी काम हो जाएगा। आज रिटन मीटिंग मिनट्स उसके इशू हो गए हैं, और जो 3 महीने का था इनका कि हम कोई भी बात करेंगे कहेंगे MS विंग का है। अब मिनिस्टर साहब ने डायरेक्शंस दी हैं, उधर भी दी थी, मिनट्स के अंदर भी आ गया है। अब उन स्पेसिफिक कैडर का तो उन्हें करना ही करना है, और जो दीगर पोस्टें हैं उसके लिए MS विंग की स्टडी। तो जितने भी कैडर्स हैं, टेक्निकल, नॉन टेक्निकल, जो साथियों को तहफ़्फ़ुज़ात थे, उनके लिए ये मैसेज है कि इनामली कमेटी के अंदर जाता तो शायद 6, 7, 8 महीने भी लग सकते थे तमाम उसके हवाले से, मगर 3 महीने के अंदर अंदर जो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूट की है, हम भी नज़र रखे हुए, तो तमाम कैडर्स का इनामली कमेटी की बजाय MS विंग की स्टडी प्राइम मिनिस्टर की डायरेक्शन के ऊपर जो है इंशाल्लाह ताला तमाम कैडर्स उसके अंदर कवर हो जाएंगे। और जो पहले रिकमेंडेशन थी ये क्लास 4, UDC, LDC, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट वाली, वो मामलात वहाँ से हो जाएंगे। टाइम स्केल प्रमोशन के ऊपर भी यही बात हुई थी। उन्होंने कहा जी कि डाटा हमें कोई इकट्ठा नहीं मिल सका, ये मामलात हैं, मगर अली मोहम्मद खान साहब ने खुद से स्टांस लिया और उन्होंने कहा कि हम प्रिंसिपली जो है एग्री कर चुके हैं असूली तौर के ऊपर
کہ ہمیں ٹائم اسکیل پروموشن دینی ہے، تو آپ جو بہترین ماڈل ہے کہ جہاں پہ بھی امپلیمنٹ ہوا ہے وہ اٹھائیں اور اس کو امپلیمنٹ کریں. اب ہم نے ٹائم اسکیل پروموشن بھی دینے ہیں ان ملازمین کو جو 30 سال سے ایک اسکیل کے اندر بیٹھے ہوئے، 15 20 سال بھی ہو چکے ہیں ایون آفٹر دی اپ گریڈیشن. صوبوں کے حوالے سے بڑا کلیئر کٹ تھا کہ جو متعلقہ صوبے ہیں وہاں پہ یہ رابطہ کریں گے، وہ بھی منٹس کا حصہ ہے. ہمارے صوبائی قائدین وہاں پہ موجود تھے. تو جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید وفاق نے کچھ نہیں کیا، وفاق پہلے دن سے صوبوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا تھا. جب وفاق کو سٹارٹ میں لالچ دینے کی کوشش کی کہ صرف وفاق کو دیتے ہیں، پیچھے ہٹ جائیں آپ صوبوں سے، تو تب بھی ہم ساتھ کھڑے تھے. اور جتنی بھی میٹنگز ہوئی ہے ہمارے صوبائی قائدین کو ہم نے ساتھ رکھا ہے کہ صوبوں کے ملازمین کو یہ میسج نہ جائے کہ وفاق شاید بینیفٹ لے گیا. اور یہ آبویسلی انڈرسٹوڈ سی بات ہے، ڈیوائیڈ اینڈ رول کی ایک دے دیا، وہ جی کہ تو سارے تھے اس کو مل گیا. یہ ایک مشترکہ لڑائی تھی، میں بار بار کہتا رہا ہوں، اور ہم نے یہ جیتی. ابھی اس کے اندر بھی ریٹن ڈائریکشنز وہ منٹس کے اندر آ گئی ہیں. پھر قانونی کارروائی کے حوالے سے تھا، اس میں بھی ممتاز علی خان صاحب ہیں، ان کی میجر پینلٹی ان کی دی تھی، وہ بھی منٹس کا حصہ ہے. ابھی میں آپ سے شیئر کر دیتا ہوں. اور پھر یہ تو ایگریمنٹ کا پارٹ تھا. ایڈ ہاک ریلیف الاؤنسز کے اوپر ہمارا ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ یہ 12 فروری تک پے اینڈ پینشن کمیشن کی ریکمنڈیشنز آ جانی ہیں، اس کے اوپر یہ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. اب آ گیا جو اس سے ہٹ کے تھا ہمارا فیڈرل ڈائریکٹوریٹ آف ایجوکیشن 166 نافذ کر کے اس کو لے کے جا رہے ہیں اس کے انڈر، ایم سی آئی کے انڈر. یہ بھی ڈسکس ہوا، علی محمد خان صاحب نے کمٹمنٹ کی تھی کہ اس کو جو ہے ٹیک اپ کریں گے کنسرن منسٹری کے ساتھ. وہ چیزیں بھی منٹس میں ہیں. ہماری لیڈیز ہیلتھ ورکرز کا ایشو تھا، وابڈا امپلائیز کا تھا کہ جو پروٹیسٹ میں بھی تھے کہ سیپریٹ میٹنگ کرنی ہے، ٹائم نہیں مل پا رہا. منسٹرز ہی ہمیں ٹائم لے کے دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ان سے ڈپٹی کمشنر نے بھی آن بورڈ ہیں اس کے اوپر. تو یہ تو ہو گیا ہمارا ایگریمنٹ کے حوالے سے. جو تنخواہوں میں اضافے کے حوالے سے تھا، آپ کو پتہ ہے فائنینس منسٹر نے آلریڈی اس حوالے سے کمٹمنٹ کی ہوئی ہے. فروری تک ہم نے ویسے بھی کہا ہوا ہے کہ 1 سال پورا ہو جائے گا، ہمیں ریلیف ملنا چاہیے، انہوں نے بھی کہا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے گھر سے بڑی امید ہے کہ تنخواہوں میں اضافہ بھی جو ہے وہ ہمارا ہو جائے گا ایز پر کمٹمنٹ. یہ تو علی محمد خان صاحب تھے وہاں پہ فائنینس منسٹر کے ساتھ جو ہماری میٹنگ ہوئی، میں اس کی بات کر رہا ہوں. اسی میں فائنینس منسٹر کے ساتھ جو ہمارا معاملہ ٹیک اپ ہوا تھا، یہ تو اسپیسیفکلی تھا ہمارا ایگریمنٹ کے حوالے سے. اس میں ہم نے میجر جو اپنا رکھا ہے تنخواہوں کا رکھا ہے. ہمارے جو بزرگ پینشنرز ہیں ہم نے پینشن کی بات کی ہے، اور یہی ایگریمنٹ کے 3-4 حصے ہیں جو ہم نے کہا ہے کہ ہمارے فروری تک ہو جائیں. تو ساتھی اکثر میں کہتا ہوتا ہوں کہ اتفاق اتحاد سے سب کچھ ممکن ہے. ہمارے ٹیچر حضرات بھی سٹوری ایک سناتے ہوتے تھے کہ بچپن میں تھے، ٹہنیاں علیحدہ علیحدہ کیں، ایک ایک ٹہنی ٹوٹ گئی، مگر جب اکٹھا کر کے گٹھا بنایا تو وہ گٹھا نہیں ٹوٹا اس کا. تو اتفاق اتحاد برقرار رکھیں. تمام یونینز ایسوسیشنز جو اپنے آپ کو بڑی یونینز کہتی ہیں، بڑے الائنس کہتے ہیں، میں نے بجٹ کے بعد بھی کہا تھا کہ آئیں، آ کے لیڈ کریں، اپنی اسٹرینتھ شو کریں، ہم ان کے شانہ بشانہ چلیں گے. ملازمین کا مقصد ایٹ دی اینڈ ہمارا یہی ہے، ملازمین، پینشنرز یا کوئی بھی ادارہ ہے اس کا ہم نے تحفظ کرنا ہے. مگر کوئی بھی کم تعداد کے ساتھ انڈیویجول بندہ آ کے کہے کہ میں ساری چیز کو لیڈ کروں گا تو ایسا ممکن نہیں ہے. پریکٹیکلی تمام یونینز ایسوسیشنز فیڈریشنز کے لیے یہ میرا میسیج ہے کہ خدا را عملی طور کے اوپر اگر ملازمین کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو باہر نکلیں. خاص طور پہ جو ہمارا لیبر کا طبقہ ہے، دس از دا گولڈن چانس کہ ڈالر 120 سے 180 تک پہنچ گیا، تقریباً 60% ڈیپریسیشن ہوئی ہے. اور ایکسپورٹر جو بھی چیز ایکسپورٹ کر رہا ہے، پہلے اس کو 120 مل رہا تھا تو اب اس کو 180 روپیہ مل رہا ہے. مینز کہ ایکسپورٹر جو ہمارا طبقہ ہے، انڈسٹریلسٹ، ان کو سب سے زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، مگر اپنے مزدور کو وہ فائدہ نہیں دے رہے. مزدور کی کم از کم اجرت کے اندر ہم نے پہلے بھی کہا تھا 25,000 روپے تک یہ اضافہ ہونا چاہیے. دس از دا ٹائم کہ سارے اکٹھے آئیں. اور اس کے اوپر تو گورنمنٹ کو کوئی ایکسچیکر گورنمنٹ کے اوپر تو مزید اپڈیٹس کے لیے چینل کا وزٹ کرتے رہیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.